हेलो एवरीवन। आज मैं आप लोगों को सबक नंबर 15 पढ़ाऊंगी जिसका उन्वान है पहली जंग आज़ादी का सिपह सालार। अब देखते हैं इसमें, चलिए क्या है। आमिर आज बहुत खुश था। उसके स्कूल में यौम आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा था। इस मौके पर स्कूल में एक ड्रामा स्टेज किया गया जिसका मौजू था पहली जंग आज़ादी का सिपह सालार। इस ड्रामे में बहादुर शाह ज़फ़र की ज़िंदगी के हालात पेश किए गए थे। जैसे कि आपको तस्वीर में भी नज़र आ रहा है, ऊपर एक साइड में बहादुर शाह ज़फ़र की तस्वीर बनी हुई है। तो इसमें उन्हीं के ज़िंदगी के हालात के बारे में बयान किया गया है और उसके अलावा और भी जो हालात पेश आए थे जिस वक्त यहाँ पर अंग्रेज़ों की हुकूमत थी उसके बारे में बताया गया है। एक बच्चा है आमिर, जो कि वो बहुत खुश था और उसके स्कूल में यौम आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा था। आपको मालूम होगा कि हमारा मुल्क कौन सी तारीख को आज़ाद हुआ था, उसी का जश्न हर तमाम स्कूलों में मनाया जाता है। और स्कूल में एक ड्रामा स्टेज किया गया था और उसका मौजू रखा गया था पहली जंग आज़ादी का सिपह सालार। और वो कौन थे? वो थे बहादुर शाह ज़फ़र। आमिर ने भी इस ड्रामे में हिस्सा लिया। ड्रामा बहुत पसंद किया गया और सबने तलबा की बहुत तारीफ़ की। आमिर के अब्बू भी प्रोग्राम देखने गए थे। घर लौटकर उन्होंने आमिर को मुबारकबाद दी। आमिर ने कहा, अब्बू, मैं 1857 की जंग आज़ादी के बारे में और मालूमात हासिल करना चाहता हूँ। मुझे उसके बारे में कुछ बताइए। ये जो ड्रामा स्टेज किया गया था, आमिर ने भी उसमें हिस्सा लिया था और सबको बहुत पसंद आया। वो आमिर के अब्बू ने भी वो प्रोग्राम देखा और घर लौटकर उन्होंने अपने बेटे को मुबारकबाद दी। तो आमिर ने कहा कि मैं 1857 की जो जंग आज़ादी थी मैं उसके बारे में और जानना चाहता हूँ और मुझे उसके बारे में आप कुछ बताइए। अब्बू ने जवाब दिया, बेटा, ये एक लंबी कहानी है। बस यूँ समझ लो कि अंग्रेज़ अपने नापाक इरादों के साथ हिंदुस्तान में दाखिल हुए, ताजिर बनकर आए, ईस्ट इंडिया कंपनी कायम की, अपने मुल्क का माल यहाँ बेचने लगे और यहाँ की चीज़ें औने पौने दामों ख़रीद कर अपने मुल्क ले जाने लगे। धीरे धीरे वो बाज़ हिंदुस्तानी सनतों के मालिक बन बैठे। अपनी चालाकी और मक्कारी से उन्होंने मुल्की इंतज़ामात अपने हाथ में ले लिए। 1837 में जब बहादुर शाह ज़फ़र को बादशाह बनाया गया तो मुग़लों की हुकूमत नाम की रह गई थी। अंग्रेज़ बादशाह को वजीफ़ा देते थे और हुक्म कंपनी के अफसरों का चलता था। तो अब्बू ने बताया कि बेटे, ये एक बहुत लंबी कहानी है और अंग्रेज़ जो थे वो अपने नापाक इरादों को लेकर हिंदुस्तान में दाखिल हुए थे। यानी कि उनका इरादा ये था कि वो यहाँ पर अपनी हुकूमत कायम करें और ताजिर बनकर आए। उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से एक कंपनी कायम की और अपने मुल्क का माल यहाँ बेचना शुरू किया और यहाँ की चीज़ें सस्ते दामों ख़रीद कर ले जाते थे अपने मुल्क। और धीरे धीरे उन्होंने तमाम मुल्की इंतज़ामात जो थे वो अपने हाथ में ले लिए। और 1837 में जब बहादुर शाह ज़फ़र को बादशाह बनाया गया तो उस वक्त मुग़लों की जो हुकूमत थी वो सिर्फ नाम की रह गई थी। आमिर ने हैरत ज़दा होकर कहा, अब्बू, तो बादशाह अंग्रेज़ों की बात मानते ही क्यों थे? बेटा, अंग्रेज़ बड़े ताकतवर हो गए थे, उन्होंने अपनी फ़ौज भी बना ली थी। अब्बू ने जवाब दिया। आमिर ने फ़ौरन कहा, तो क्या इतने बहुत से अंग्रेज़ हिंदुस्तान आ गए थे कि इनकी फ़ौज भी बन गई? अब्बू ने बताया, नहीं बेटा, अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तानियों को अपनी फ़ौज में भर्ती किया था। तनख्वाह अंग्रेज़ देते थे, इसलिए हिंदुस्तानी उनका हुक्म मानते थे। तो क्या बादशाह के पास फ़ौज नहीं थी? अब्बू ने जवाब दिया, बेटा, फ़ौज तो थी, लेकिन बराए नाम। अब आमिर को इस बात पे हैरत हुई कि अंग्रेज़ जो यहाँ के लोग थे, बादशाह वग़ैरह, वो अंग्रेज़ों की बात को क्यों मानते थे। तो अब्बू ने जवाब दिया कि अंग्रेज़ बहुत ताकतवर हो गए थे, उन्होंने अपनी फ़ौज बना ली थी और वो यहीं के लोगों को उन्होंने अपनी फ़ौज में दाखिल कर लिया था, उनको तनख्वाह देते थे, तो वो हिंदुस्तानी जो थे वो उनका हुक्म मानते थे और बादशाह के पास जो फ़ौज थी वो सिर्फ नाम के लिए रह गई थी। फिर 1857 की जंग आज़ादी कैसे लड़ी गई? आमिर ने सवाल किया। अब्बू ने बताया, अंग्रेज़ों का जुल्म और नाइंसाफ़ी बढ़ती जा रही थी, अवाम में बेचैनी थी। बहादुर शाह ज़फ़र को भी अवाम के हालात का इल्म था। वो अपने मुल्क को अंग्रेज़ों से निजात दिलाना चाहते थे। इधर अवध की बेगम हज़रत महल, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, बिहार के बाबू कंवर सिंह, नाना साहब पेशवा और तात्या टोपे वगैरह अपने अपने इलाक़ों में अंग्रेज़ों के कदम उखाड़ने की जद्दोजहद में लगे थे। तो अब्बू ने बताया कि उनका जो जुल्म था अंग्रेज़ों का वो बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा था, अवाम में बेचैनी थी और बहादुर शाह ज़फ़र को अपने अवाम की हालात का पता था और वो चाहते थे कि वो अपने मुल्क को अंग्रेज़ों से निजात दिला दें। उसके अलावा जो और भी जगहों के हुक्मरान थे, जैसे कि बेगम हज़रत महल थी, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी, नाना साहब पेशवा, तात्या टोपे वगैरह थे, वो भी
جد و جہد میں لگے ہوئے تھے، اس کوشش میں لگے ہوئے تھے کہ انگریزوں کے قدم یہاں سے اکھاڑ دیے جائیں۔ عامر نے کہا ابو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سارے ملک میں لوگ انگریزوں کے خلاف ہو گئے تھے۔ ابو نے کہا ہاں بیٹا، انگریزی فوج کے ہندوستانی سپاہیوں میں بھی انگریزوں کے خلاف بے چینی پیدا ہو رہی تھی۔ انگریز ان ہندوستانی فوجیوں کے ساتھ بدسلوکی کرتے تھے۔ انگریزوں کے خراب رویے اور بعض دوسرے معاملات کی وجہ سے میرٹھ چھاونی کے ہندوستانی سپاہیوں نے بغاوت کر دی۔ انہوں نے اپنے انگریز افسروں کو قتل کر دیا۔ 10 مئی 1857 کو 5000 سپاہیوں نے دلی کا رخ کیا۔ اگلے دن وہ سپاہی لال قلعہ پہنچے، بہادر شاہ ظفر کو اپنا شہنشاہ تسلیم کیا۔ سپاہیوں نے بادشاہ سے درخواست کی کہ وہ ان کی کمان سنبھالیں۔ تو عامر نے کہا کہ اس کا مطلب سب لوگ، جتنے بھی ملک کے لوگ تھے، وہ انگریزوں کے خلاف ہو گئے تھے۔ تو ابو نے کہا کہ ہاں بیٹا، کیونکہ انگریزی فوج جو تھی اور جو انگریز لوگ تھے وہ ہندوستانی سپاہیوں پہ بہت زیادہ ظلم بھی کرتے تھے، ان کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے تھے، ان کے ساتھ بدسلوکی کرتے تھے۔ تو جس کی وجہ سے جو میرٹھ چھاونی تھی وہاں کے ہندوستانی سپاہیوں نے بغاوت کی اور انگریز افسروں کو قتل کر دیا اپنے، اور 10 مئی 1857 کو 5000 سپاہیوں کے ساتھ دلی آئے اور لال قلعہ پہنچ کر انہوں نے بہادر شاہ ظفر کو اپنا شہنشاہ تسلیم کیا اور ان سے کہا کہ آپ جو ہے یہ کمان سنبھالیں۔ ابو نے جواب دیا ہاں بیٹا، جس فوج نے بغاوت کی تھی وہ اب بہادر شاہ ظفر کے ساتھ ہو گئی تھی۔ انہوں نے فوج کی کمان جنرل بخت خاں کو سونپ دی۔ ان کی سربراہی میں ہندوستانی فوجیوں نے انگریزوں کو دلی سے بھگا دیا۔ تو پھر یہ جنگ ناکام کیوں ہوئی؟ عامر نے پوچھا۔ ابو نے بتایا کہ جو فوج جس نے بغاوت کی تھی وہ بہادر شاہ ظفر کی ہو گئی تھی، اور اس کی جو تھا اس کو جو تھے جنرل بخت خاں تھے، انہوں نے اس کی سربراہی کی اس فوج کی، اور ہندوستانی فوجیوں نے انگریزوں کو بھگا دیا دلی سے۔ ابو نے بتایا اس لیے کہ انگریزوں کی فوجیں دلی کے باہر مورچے بنائے ڈٹی رہیں۔ انگریز اپنی فوجی طاقت بڑھانے میں لگے رہے۔ وہ ہندوستان پر مکمل حکومت کے خواب کو ادھورا نہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ ان کے جاسوس شہر میں پھیلے ہوئے تھے اور ہندوستانی فوج کی پل پل کی خبریں انگریزوں کو پہنچا رہے تھے۔ ہندوستانی سپاہیوں نے 5 مہینے تک ڈٹ کر انگریزوں کا مقابلہ کیا، لیکن یہ فوج منظم نہ تھی۔ ان کے پاس وسائل کی بھی بے انتہا کمی تھی۔ اس وجہ سے انگریز دلی پر دوبارہ قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اوہو، تو اس وجہ سے یہ جنگ ناکام ہوئی، عامر نے کہا۔ تو ابو نے اس کی وجہ بتائی کہ کس طرح سے انگریز جو تھے وہ اپنی طاقت بڑھا رہے تھے، اور وہ انہوں نے اپنے جاسوس بھی شہر میں پھیلا رکھے تھے، جو کہ جو ہندوستانی سپاہی تھے ان کی خبریں پہنچایا کرتے تھے انگریزوں کو۔ پھر بھی ہندوستانی سپاہیوں نے کوشش کی اور 5 مہینے تک ان کا مقابلہ کیا، لیکن ان کی فوج اتنی منظم نہیں تھی اور ان کے پاس وسائل کی کمی تھی کہ اتنی اچھی ان کے پاس وسائل نہیں تھے کہ جس سے وہ اور ان کا اچھے سے مقابلہ کر پاتے۔ تو اسی وجہ سے انگریز دوبارہ دلی پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ ابو نے کہا ہاں بیٹا، اس وقت انگریزوں کی چالاکی ہم پر بھاری پڑی۔ انگریزوں نے ہندوستان پر قبضہ کر لیا، بہادر شاہ ظفر کو گرفتار کر لیا اور ان کے 2 بیٹوں کو سرِ عام گولی مار دی گئی۔ انگریزوں نے آزادی کی اس جنگ کو غدر کا نام دیا۔ بہادر شاہ ظفر پر مقدمہ چلا کر انہیں بغاوت کا ذمہ دار قرار دیا اور جلا وطن کر کے انہیں رنگون بھیج دیا۔ اپنے وطن سے دور؟ عامر نے پوچھا۔ تو ابو نے بتایا کہ انگریزوں کی چالاکی جو تھی وہ ہندوستانیوں پہ بھاری پڑی اور انہوں نے بہادر شاہ ظفر کو گرفتار کر لیا، اور اس کے علاوہ بہادر شاہ ظفر پر مقدمہ چلا کر ان کو بغاوت کا ذمہ دار دیا اور انہیں ملک سے باہر رنگون بھیج دیا گیا۔ تو عامر نے کہا کہ اپنے وطن سے دور بھیج دیا گیا؟ تو اس کے ابو نے کہا ہاں بیٹا، بہادر شاہ ظفر کو اپنے وطن سے بہت محبت تھی۔ وہ ہندوستان واپس آنا چاہتے تھے، لیکن انگریزوں نے ان کی ایک نہیں سنی۔ بہادر شاہ ظفر نے یہ خواہش بھی ظاہر کی کہ ان کی موت کے بعد ان کو ہندوستان میں دفن کیا جائے۔ انگریزوں نے ان کی یہ خواہش بھی پوری نہیں کی۔ 9 نومبر 1862 کو ان کی وفات ہوئی اور انہیں رنگون ہی میں دفن کر دیا گیا۔ بہادر شاہ ظفر جو تھے ان کو اپنے وطن سے بہت محبت تھی اور وہ یہاں واپس آنا چاہتے تھے۔ انہوں نے خواہش بھی ظاہر کی کہ ان کے مرنے کے بعد ہی صحیح ان کو وہاں پر ہندوستان میں ہی دفن کیا جائے، لیکن انگریزوں نے ان کی اس خواہش کو بھی ٹھکرا دیا اور ان کو وہیں پر ہی رنگون میں ہی دفن کیا گیا۔ عامر نے پوچھا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بہادر شاہ ظفر اپنے وطن آ ہی نہ سکے؟ ابو نے کہا ہاں بیٹا، نیتا جی سبھاش چندر بوس نے اپنی آزاد ہند فوج کی ساتھ پہلی جنگ آزادی کے سپہ سالار کے مزار پر حاضری دی۔ انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ ان کے باقیات ہندوستان لے جائے جائیں، اور اس کے ابو نے بتایا کہ نیتا جی سبھاش چندر بوس جو تھے انہوں نے اپنی جو وہ بھی ہندوستان کی آزادی کی لڑائی میں بہت بڑا ان کا رول رہا ہے، انہوں نے حصہ لیا۔ انہوں نے ان کی
مزار پر حاضری دی اور خواہش کی تھی کہ ان کے باقیات کو ہندوستان لے جایا جائے۔ اس طرح بہادر شاہ ظفر کی رہنمائی میں آزادی کی جو جنگ شروع ہوئی تھی وہ 15 اگست 1947 کو کامیابی سے ہمکنار ہوئی۔ اس کی یاد میں آج تمہارے اسکول میں جشن منایا گیا۔ اور اس کے ابو نے بتایا کہ بہادر شاہ ظفر کی رہنمائی میں جو آزادی کی جنگ شروع ہوئی تھی وہ آخر 15 اگست 1947 کو کامیابی سے ہمکنار ہوئی، یعنی کہ ہمیں 15 اگست 1947 کو، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے، آزادی مل گئی تھی انگریزوں کی حکومت سے، اور اسی کی یاد میں اسکول میں جشن منایا گیا۔ اور جہاں تک میرا خیال ہے تمام اسکولوں میں جشن منایا جاتا ہے 15 اگست کی آزادی کے دن۔ ابو آپ نے بڑی اچھی معلومات فراہم کی، میں یہ سب باتیں اپنے دوستوں کو بتاؤں گا، وہ بھی سن کر خوش ہو جائیں گے، عامر نے کہا۔ تو عامر نے اپنے ابو سے کہا کہ آپ نے بہت اچھی معلومات دی ہیں اور میں اپنے دوستوں کو بھی بتاؤں گا تاکہ وہ بھی خوش ہو جائیں۔ ایسا ہے کہ یہ سبق آپ کا کیونکہ کافی طویل ہے تو میں نے اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ پہلا حصہ جو کہ میں نے آپ کو ابھی پڑھایا، یہ آپ کے سبق کو میں نے پڑھا کے سمجھا دیا ہے، اور دوسرے حصے میں جو میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں گی اس میں اس کی تمام مشقیں آپ لوگوں کو کرا دوں گی، اور امید ہے کہ آپ کو سب اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اینڈ آئی ہوپ یو انجوائے دس ویڈیو۔ تھینک یو۔